बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मोहतरम सामईन, आज हम आपके सामने तख्ती नंबर 9 लेकर हाजिर हुए हैं। आज की तख्ती का नाम है इजहार। इजहार का मतलब है ज़ाहिर करना, यानी छुपाना नहीं बल्कि ज़ाहिर करके पढ़ने को इजहार कहते हैं। तो मोहतरम नाज़रीन, मैं आपको एक बात यहाँ पर बताता चलूँ कि हमने पिछली 2 तख्तियों के अंदर तनवीन और नून साकिन के मुताल्लिक़ बात पढ़ी थी, और हमें ये बात मालूम हो गई है कि तनवीन किसे कहते हैं और नून साकिन किसे कहते हैं। जी हाँ नाज़रीन, तो तनवीन और नून साकिन ही से मुताल्लिक़ आज का एक क़ायदा है, आज की ये तख्ती है। मैं आपको बताता चलूँ कि तनवीन और नून साकिन के 4 क़ायदे हैं टोटल। तनवीन और नून साकिन से रिलेटेड, तनवीन और नून साकिन के मुताल्लिक़ 4 क़ायदे हैं। उनमें से ये पहला क़ायदा है। उर्दू पढ़ने वाले हज़रात ये देखिए, ये लफ्ज़ पढ़ सकते हैं। तनवीन और नून साकिन का क़ायदा नंबर 1। तनवीन किसे कहते हैं? 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। और नून साकिन किसे कहते हैं? नून साकिन उस नून को कहते हैं जिस नून पर जज़्म हो। जी हाँ, हमने पिछले तख्ती के अंदर पढ़ा था। तो 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं, और जिस नून पर जज़्म हो उसको नून साकिन कहते हैं। तो आज का क़ायदा, आज की तख्ती भी इसी से मुताल्लिक़ है। यानी आप उसकी तख्ती पहले सुन लीजिए, इंशाअल्लाह आपको समझ आएगी बात। तख्ती ये है कि तनवीन या नून साकिन के बाद, तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद हुरूफ़ हलक़ी के 6 हुरूफ में से कोई भी हर्फ अगर आएगा, तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ़ हलक़ी में से कोई भी एक हर्फ आएगा तो नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके बग़ैर गुन्ना के जल्दी पढ़ेंगे। नून की आवाज़ को ज़ाहिर करेंगे, बग़ैर गुन्ना के जल्दी पढ़ेंगे। जी हाँ, इसका कैसा मतलब है और इस तख्ती का क्या मतलब है, अभी आप हज़रात के सामने पेश किया जा रहा है। इसकी पहली मिसाल यहाँ पर दी गई है, तयरन अबाबील। तया ज़बर तय, रा 2 ज़बर रन, तयरन। ये रा के बाद जो अलिफ है उसको हिज्जे में नहीं मिलाना है, जैसे कि हमने 2 ज़बर के तख्ती के अंदर पढ़ा था। रा 2 ज़बर रन, तयरन। हमज़ा ज़बर अ, तयरन अ। बा अलिफ ज़बर बा, तयरन अबा। बा या ज़ेर बी, तयरन अबाबी। लाम ज़बर ल, तयरन अबाबील। ये हिज्जे करने का तरीक़ा देखिए, इसी तरह है। एक एक लफ्ज़ को हम मिलाएंगे और पीछे से पढ़ते जाएंगे। जैसे हमज़ा ज़बर अ पढ़ा, फिर पीछे से मिलाया। बा अलिफ ज़बर बा, हिज्जे किया, फिर पीछे से मिला के पढ़े। बा या ज़ेर बी पढ़े, फिर पीछे। इसी तरह हिज्जे करने का सही तरीक़ा है। देखिए, आज की तख्ती से मुताल्लिक़ यहाँ पर 2 ज़बर हैं। 2 ज़बर की तनवीन के बाद हुरूफ़ हलक़ी के 6 हुरूफ में से हमज़ा आया है। मैं आपको बताऊँ नाज़रीन कि हुरूफ़ हलक़ी कितने हैं और क्या क्या है। जैसे कि अभी बताया, ये देखिए, हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा। हुरूफ़ हलक़ी 6 हैं, हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा। ये उनको हुरूफ़ हलक़ी कहते हैं। ये हुरूफ जो है हलक़ से निकलते हैं, इसलिए इन हुरूफ को हुरूफ़ हलक़ी कहा जाता है। तो तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद इन हुरूफ में से कोई भी एक हर्फ आएगा तो हम नून की आवाज़ को, तनवीन के अंदर या नून साकिन के अंदर जो नून की आवाज़ है, उस नून की आवाज़ को हम गुन्ना के साथ नहीं पढ़ेंगे बल्कि बग़ैर गुन्ना के पढ़ेंगे। देखिए, पहली मिसाल के अंदर मैं आपको बताऊं कि रा के ऊपर 2 ज़बर की तनवीन है। 2 ज़बर की तनवीन के बाद हमज़ा आया है हुरूफ़ हलक़ी में से। जी, ये अलिफ है, लेकिन अलिफ वो होता है, दिखने में अलिफ है लेकिन असल में अलिफ वो होता है, तख्ती नंबर 3 में हमने पढ़ा है, अलिफ वो होता है जो खाली हो। जो अलिफ खाली ना हो वो हमज़ा है, लिहाजा ये हमज़ा है। और ये हुरूफ़ हलक़ी में देखिए, हमज़ा यहाँ पर पहले नंबर पे है। तो 2 ज़बर की तनवीन के बाद हुरूफ़ हलक़ी के 6 हुरूफ में से हमज़ा आया है। इस वजह से हम इस 2 ज़बर पे तयरन अबाबील इस तरह गुन्ना नहीं करेंगे, बल्कि तयरन अबाबील, तयरन अबाबील इस तरह पढ़ेंगे, यानी यहाँ पर बग़ैर गुन्ना के जल्दी पढ़ेंगे। दूसरी मिसाल है, नारुन हामियतुन। जी,
نارن حامیتن، نون الف زبر نا، را دو پیش رن، نارن، حا الف زبر حا، نارن حا، میم زیر می، نارن حامی، یا زبر ی، نارن حامیہ، تا دو پیش تن، نارن حامیتن۔ یہاں پر اظہار کا قاعدہ یہاں پایا جا رہا ہے اس مثال کے اندر۔ را کے اوپر دو پیش کی تنوین ہے، دو پیش کی تنوین کے بعد حروف حلقی کے 6 حروف میں سے ہا آیا ہے، اس وجہ سے نارن ہا پڑھ رہے ہیں۔ نارن ہا اس طرح غنہ نہیں کریں گے، بغیر غنہ کے جلدی پڑھا جا رہا ہے۔ تو ناظرین یہ جتنی مثالیں یہاں پر دی گئی ہیں، ساری مثالوں کے اندر ہمیں غور کرنا ہے کہ یہاں پر تختی نمبر 9 کے اندر جو قاعدہ بتایا گیا ہے اس مثال میں وہ قاعدہ کہاں پایا جا رہا ہے، یہ غور کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ تو الغرض ناظرین یہ پہلی لائن کے اندر جو 2 مثالیں ہیں تنوین کے بارے میں مثالیں آئیں۔ اب تیسری مثال دیکھیے، لیمن خشیہ، لام زیر لی، میم نون زبر من، لیمن، خا زبر خ، لیمن خ، شین زیر شی، لیمن خشی، یا زبر ی، لیمن خشیہ۔ یہاں پر دیکھیے نون ساکن ہے، جس نون پر جزم ہو اس کو نون ساکن کہتے ہیں۔ تو نون ساکن کے بعد حروف حلقی کے 6 حروف میں سے خا آیا ہے، اس لیے یہاں پر بغیر غنہ کے لیمن خشیہ پڑھ رہے، لیمن خشیہ نہیں پڑھ رہے ہیں۔ اسی طرح نون ساکن کی یہ بھی مثال ہے، من غیرہ، میم نون زیر من، غین یا زبر غی، من غی، را زیر ری، من غیری، ہا کھڑی زیر ہی، من غیرہ۔ ہجے بھی کر کے دیکھنا ہے ہمیں کہ ایک ایک لفظ کے ہجے بھی کرنے آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے۔ تو یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف حلقی کے 6 حروف میں سے غین آیا ہے، اس لیے نون کی آواز کو بغیر غنہ کے جلدی پڑھیں گے۔ یہ ہر مثال میں ہم کو کہنا ہے، صرف سننا نہیں ہے، کہنا بھی ہے، تاکہ ہمیں اس کا اجرا کرنا آسان ہو جائے اور ہماری زبان پر یہ لفظ چڑھ جائے۔ اسی طرح یومئذ علیہا، اس کے ہجے آپ کر لیجئے۔ یہاں پر میں بتاؤں کہ 2 زیر کی تنوین کے بعد حروف حلقی کے 6 حروف میں سے عین آیا ہے۔ منہ خطابا، میم نون زیر من، ہا پیش ہو، من ہو۔ یہاں دیکھیے نون ساکن کے بعد حروف حلقی کے 6 حروف میں سے ہا آیا۔ بہت سارے لوگ جو ہے با کے اوپر تنوین کو دیکھ کر کہتے ہیں، دیکھیے بھائی با کے اوپر تنوین تو ہے لیکن آگے کوئی مثال ہے، آگے کوئی حرف ہے، حروف حلقی میں سے کچھ بھی نہیں ہے، مثال یہیں پر ختم ہو رہی، اس لیے یہاں پر نہیں دیکھنا ہے۔ اسی طرح دیکھیں نارن حامیتن میں تن کے اوپر بھی 2 پیش کی تنوین ہے لیکن آگے حروف حلقی میں سے کوئی حرف نہیں ہے، تو یہ دونوں مثالیں حروف حلقی میں سے اظہار کی مثالیں نہیں کہلائیں، بلکہ نون ساکن ہو اور تنوین ہو، یا نون ساکن ہو یا تنوین ہو اور ان میں سے اس کے بعد کوئی حرف پایا جائے حروف حلقی میں سے، تب جا کر وہ مثال بنے گی۔ تو منہ خطابن میں بن پہ کچھ مثال نہیں ہے، کوئی اظہار نہیں ہو رہا یہاں پر، بلکہ یہاں پر اظہار کی مثال یہ ہے، منہ ہے اصل، نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آیا۔ من عین آنیۃ، من عین آنیۃ، اس کے ہجے کر لیجئے۔ یہاں پر اس مثال میں 2 جگہ اظہار پایا جا رہا ہے، اظہار ہو رہا ہے۔ نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے عین آیا جی، 2 زیر کی تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آیا، نون کے نیچے 2 زیر کی تنوین کے بعد حمزہ آیا۔ ایک مثال یہ، دوسری مثال یہ ہے، پہلی مثال ہے نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے عین آیا، تو اس مثال کے اندر 2 جگہ پایا جا رہا ہے۔ کفواً احد، کفواً، کفواً غلط ہے، کفواً احد، کفواً احد، واو کے اوپر 2 زبر کی تنوین ہے، اس کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آیا، اس لیے تنوین کی آواز کو بغیر غنہ کے جلدی پڑھیں گے۔ فمن عفی، فمن عفی، نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے عین آیا۔ میں صرف اتنا ہی بتا کر آگے بڑھ رہا ہوں، آپ ہجے بھی کر لیجئے ساتھ میں۔ من اخیہ، نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آیا۔ من اذن، نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آیا جی۔ کتاب حکیم، 2 پیش کی تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آیا۔ عذاب غلیظ، 2 پیش کی تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے غین آیا۔ حاسد اذا حسد، دال کے نیچے 2 زیر کی تنوین ہے، 2 زیر کی تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آیا ہے، اس وجہ سے یہاں پر نون کی آواز کو بغیر غنہ کے پڑھ رہے ہیں۔ تو الغرض ناظرین آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی آج کی تختی،
یہ اسی طرح یاد رکھنا ہے، تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف حلقے میں سے کوئی حرف آئے تو ہم کو بغیر غنہ کے جلدی پڑھنا ہے. یہ بات یاد رکھیے، تنوین اور نون ساکن. اگر یہ تنوین اور نون ساکن ہم نہ سمجھے ہوں تو پہلے تختی نمبر 7 اور تختی نمبر 8 اچھی طرح پڑھ لیں، اس کے بعد ہم یہ تختی پڑھ لیں، آسانی کے ساتھ سمجھ آئے گی. انشاءاللہ اگلی تختی میں ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.